बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फ़ज़्ल व करम से आप अपनी फ़ैमिली के साथ खैर व आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, आज सिंध हाई कोर्ट में एक अनहोना वाक़या हुआ। उस वाक़े से न सिर्फ़ आवाम हैरान थे बल्कि जज भी हैरान थे। और जज साहब के कुछ कमेंट थे जिनको सुन के और पढ़ के मैं भी बहुत हैरान हूँ। तो आइए व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि सिंध हाई कोर्ट में आज क्या हुआ। सिंध हाई कोर्ट में हज़ारों केसेस के साथ आज एक केस मिसिंग पर्सनस के हवाले से भी लगा हुआ। मिसिंग पर्सनस के हवाले से समाअत थी कि 2017 से एक शख्स मोहम्मद जावेद जो लापता है, उसकी बाजियाबी के लिए अदालत में उसकी फ़ैमिली चक्कर काट रही थी गुज़श्ता 6 साल से। जब समाअत शुरू हुई तो लापता शख्स मोहम्मद जावेद के वकील ने जज साहब से दरख्वास्त की कि हमारा लापता शख्स बाजियाब हो चुका है और आज हम इसकी वो दरख्वास्त जो हमने जमा कराई थी गुमशुदगी की, वो दरख्वास्त वापस लेने आए हैं और हम मज़ीद इस केस को आगे नहीं चलाना चाहते। गुमशुदगी की ये समाअत जो है 2 रुकनी बेंच देख रहे थे, जिसमें जस्टिस नेमतुल्लाह फलफोटो और जस्टिस कौसर सुल्ताना शामिल थी। जब जस्टिस नेमतुल्लाह फलफोटो साहब ने ये सुना कि वो शख्स जिसकी गुमशुदगी की दरख्वास्त उनके पास आई थी वो बाजियाब हो गया है, तो उन्होंने वकील साहब से पूछा कि आपका मुवक्किल इस वक्त कहाँ है। तो वकील साहब ने बताया कि वो शख्स कमरे अदालत में पीछे की नशिस्तों पे बैठा है। जज साहब ने कहा कि उसको यहाँ रोस्टर पे बुलाइए, हम उससे कुछ सवालात पूछना चाहते हैं। जज साहब के ये कहने पर अचानक से पीछे से उठ के मोहम्मद जावेद वाटर बोर्ड का मुलाजिम जो गुज़श्ता 6 सालों से लापता था, चलता हुआ रोस्टर पे पहुंच गया। जब वो रोस्टर पे पहुंचा तो उसे देख के न सिर्फ जज साहिबान हैरान हुए बल्कि कमरे अदालत में मौजूद हर शख्स हैरान था। जज साहब ने मोहम्मद जावेद को देखकर उससे एक साथ कई सवालात पूछे। उन्होंने कहा कि आपको किसने लापता किया था, आपको कहाँ रखा गया, आप इतना अरसे कहाँ रहे, आपको किसने उठाया, किसने हिरासत में लिया और आपके साथ क्या सलूक किया गया। मोहम्मद जावेद खामोश रहा और उसने जज साहब के किसी सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। जब मोहम्मद जावेद ने जस्टिस नेमतुल्लाह साहब के सवालात का कोई जवाब नहीं दिया तो जस्टिस नेमतुल्लाह साहब ने क़द्रे हमदर्दी और अपनाइयत के अंदाज़ में उसको समझाने की कोशिश करते हुए कहा कि अगर आप हमें बता देंगे कि आपको किसने गिरफ़्तार किया, आपको कहाँ रखा गया, आपके साथ क्या सलूक किया गया, कौन सी एजेंसी ने आपको उठाया, तो हो सकता है कि हम उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई करें और मज़ीद बेशुमार लोग जो लापता हैं उनकी रिहाई में आसानी हो जाए और जो मज़ीद लोग रोज़ाना की बुनियाद पर लापता किए जा रहे हैं तो शायद उनको लापता होने से रोका जा सके। मगर जावेद मुस्तकिल खामोश था, सर झुकाए खड़ा हुआ था और जज साहब के इतने इसरार पर जावेद ने सिर्फ इतना बताया कि मेरा ताल्लुक़ MQM पाकिस्तान से है और मुझे नहीं पता कि मुझे किसने उठाया। तो जज साहब ने कहा कि कुछ तो आपको पता होगा। तो उसने कहा कि मेरी आँखों पर पट्टी बंधी हुई थी और मुझे जो है 6 साल रखने के बाद 500 रुपये दे के कहा गया कि तुम जा सकते हो। जज साहब ने क़द्रे हैरानी से कहा कि 6 साल तक आपकी आंखों पे पट्टी बंधी रही। बहरहाल नादरीन, जज साहब ने अपने तौर पे बहुत कोशिश की कि मोहम्मद जावेद
کسی کے چہرے سے نقاب اتار دے، کسی کے بارے میں کچھ بتائے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب قید سے رہائی ملتی ہے تو وہ آزادی کی قدر وہی جانتا ہے جو قید سے رہائی ہو کر آتا ہے. کوئی بھی جو ہے ان کے خلاف منہ کھولنے کو تیار نہیں. جج صاحب نے جب اس طرح سے جاوید سے بات کی تو ان کے وکیل نے موقع غنیمت جان کے جج صاحب کی ہمدردی دیکھتے ہوئے جج صاحب سے درخواست کی کہ محمد جاوید کا شناختی کارڈ اور نوکری کو بحال کیا جائے، جس پہ فوراً رکھنا ڈالنے کے لیے روڑا اٹکاتے ہوئے سرکاری وکیل نے کہا کہ اس کا تو ایک الگ کیس بنتا ہے اور آپ اس بات کو یہاں نہ کریں. سرکاری وکیل کی یہ بات سن کر فوری طور پہ جج کوثر سلطانہ نے انٹری ماری اور کہا کہ جو شخص 6 سال سے لاپتہ تھا اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو کیوں اٹھایا گیا، اس نے 6 سال اذیت جھیل لی، وہ خود سے تو نوکری سے غائب نہیں ہوا اپنی مرضی سے، اس کو کسی ایجنسی نے اٹھایا ہے، تو کیوں ہم اس معاملے کو یہاں پہ آج حل نہ کریں، کیوں ہم اس کا شناختی کارڈ اور نوکری کو بحال نہ کریں. اور جج صاحبان نے قانون کے مطابق محمد جاوید کے شناختی کارڈ اور نوکری کو بحال کرنے کے فوری طور پر احکامات جاری کر دیے. ناظرین، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہمارے بچے اگر 10 منٹ بھی لیٹ ہو جائیں یا ہمارا کوئی بھائی، تو ہمارا دل تڑپ کے حلق میں آ جاتا ہے. ہزاروں فون کر لیے جاتے ہیں، محلے پڑوس میں جتنے بھی جاننے والے ہوتے ہیں ان سے معلومات لینا شروع کر دیتے ہیں کہ بچہ ابھی تک گھر کیوں نہیں پہنچا. تو ذرا سوچئے کہ وہ والدین، اور یہ یقیناً محمد جاوید شادی شدہ بھی ہوگا، اس کے بچے بھی ہوں گے، جو بچہ یہ چھوٹا سا چھوڑ کے گیا ہوگا آج وہ 6 سال کے قریب ہوگا. تو جو لوگ اس طرح سے لاپتہ ہو جاتے ہیں ان کے گھر والے کس اذیت سے گزرتے ہیں. اذیت تو ہوتی ہے، پانی کی طرح پیسہ بہاتے ہیں وکیلوں پہ اور پولیس والوں پہ، فائنانشلی طور پہ بھی ان لوگوں کے ساتھ کرائسس آ جاتے ہیں. پھر زندگی کے وہ قیمتی سال جو اس نے 6 سال وہاں گزار دیے اس کو کون واپس لوٹائے گا. میں آپ سے شروع میں کہہ رہی تھی کہ جج صاحب کی بات پہ مجھے حیرانگی ہوئی. مجھے حیرانگی اس بات کی ہے کہ جج صاحب جو اتنے اعلیٰ مرتبے پہ بیٹھے ہیں وہ جاوید سے پوچھ رہے ہیں کہ ان کو کس ایجنسی نے اٹھایا، ان کو کس نے گرفتار کیا. یا تو وہ اس لیے پوچھ رہے تھے کیونکہ قانون کے مطابق بات ہوتی ہے، اگر جج صاحب اپنے طور پہ کہتے کہ کس نے اٹھایا، فلاں نے اٹھایا، تو وہ بات ہو جاتی کہ یہ جج جو ہے وہ پارٹی بن رہے ہیں. شاید انہوں نے یہ سوال جاوید سے اس لیے پوچھے تاکہ جاوید کی زبانی سنیں اور ان کو قانونی کارروائی کرنے میں آسانی ہو. اور میں شاید غلط سوچ رہی ہوں کہ مجھے حیرانگی ہوئی کہ کیا جج صاحبان کو نہیں پتہ کہ کون لوگ ہیں جو لوگوں کو لاپتہ کرتے ہیں. میں اس بات پہ کہہ رہی تھی کہ مجھے حیرانی ہوئی. دوسری بات، جج صاحب سے جاوید نے کہا کہ میری آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی تھی. ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ متحدہ قومی موومنٹ الطاف حسین کے چاہنے والے نثار پمر صاحب نے جب عدالت میں ایک پٹیشن داخل کرائی تھی کہ ان کے لیڈر پہ سے پابندی ہٹائی جائے اور وہ سیلاب زدگان کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں، تو ان کو بھی گھر سے لاپتہ کر دیا گیا تھا. جب میں نثار پمر صاحب سے انٹرویو لینے گئی تھی تو ان کے بیٹے سے میری بات ہو رہی تھی. اس نے کہا کہ زہرا آنٹی، ہم نے عدالت میں تمام تر ثبوت جمع کرا دیے ہیں کہ کس طرح سے ہمارے گھر میں نقاب پوش گھسے تھے اور وہ ہمارے بابا کو گھسیٹتے ہوئے لے گئے تھے. اور وہ ویڈیوز آج بھی فیس بک پہ پڑی ہیں اور وہ ویڈیوز دیکھ کے میں خود دہل گئی تھی کہ کس طرح سے نثار پمر کی جو وائف ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم پردے دار عورتیں ہیں، آپ اس طرح سے کیسے گھر میں کود کر آ رہے ہیں. اور نثار پمر کی بچیاں جو ہیں وہ بار بار یہی کہے جا رہی تھیں کہ ہمارے بابا کو نہ لے جاؤ، ہمارے بابا کو نہ لے جاؤ. تو نثار پمر کے بیٹے نے مجھ سے یہی کہا کہ تمام تر ثبوت ہونے کے بعد ہمارے بابا کو ہمیں انصاف نہیں ملا. اور میں جج صاحب سے یہ کہوں گی کہ اگر وہ ثبوت آپ کو چاہیے تو آپ
اس کیس کو ری اوپن کریں اور آپ کو سارے ثبوت مل جائیں گے. اگر واقعی آپ خلوص نیت اور خلوص دل سے ان لوگوں کے خلاف کچھ کارروائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو سوشل میڈیا پہ بھی سارے ثبوت مل جائیں گے. اور استاد صاحب جو کیس لڑ رہے تھے نثار پنور صاحب کا، انہوں نے پٹیشن میں تمام تر ثبوت جو ہے لگائے تھے. جج صاحب مزید بھی آپ کو اگر معلومات کرنی ہے تو ایک روز نثار پنور کو اور ان کے بیٹوں کو کمرہ عدالت میں بلا لیجئے اور ان سے پوچھئے کہ ان کو کون لے کر گیا تھا اور کس طرح کے ان کے ساتھ سلوک ہوا، کس طرح سے ان کو رکھا گیا. کیونکہ جب میں نے نثار صاحب سے پوچھا تھا تو نثار پنور صاحب نے بتایا کہ ان کی آنکھوں پہ 24 آورز جو ہے وہ پٹی بندھی رہتی تھی. ایون کہ کھانا بھی جو ہے ہم ٹٹول کے کھاتے تھے. اور کھانا تو چھوڑیں، رفع حاجات تو چھوڑیں، نماز جو ایک دینی فریضہ ہے، نماز جس میں آنکھیں اگر آپ نماز میں سجدے میں بند کر لیں تو جہاں تک میری نالج ہے سجدہ نہیں ہوتا، اندھیرے میں نماز نہیں ہوتی. اور آپ نے ایک شخص کی آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی ہے اور وہ اس سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نماز بھی اسی حالت میں پڑھو. تو جج صاحب آپ نثار پنور صاحب کو بلا لیجئے، ان سے پوچھئے کہ آپ کو کون لے کر گئے تھے. وہ آپ کو ساری فوٹیج بھی دکھائیں گے اور ان کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا اور ان کو انصاف بھی نہیں دیا گیا. اور مجھے وہ دن بھی یاد ہے کہ جب نثار پنور لاپتہ تھے اور ان کے بیٹے اپنے وکیل کے ساتھ کیس کی پیروی کے لیے آئے تھے، تو اس جرم میں کہ تم اپنے باپ کی رہائی کی بازیابی کی کوشش کیوں کر رہے ہو، ان کے بیٹوں کو بھی ہائی کورٹ کے باہر سے اغوا کرنے کی، لاپتہ کرنے کی پوری تیاری ہو چکی تھی. اور وہ بچے جو ہے جیسے ہی وہ باہر نکلنے لگے اور انہوں نے دیکھا کہ کون سی گاڑیاں ہیں، کس قسم کے لباس والے لوگ ہیں، کون ہیں، تو وہ بھاگتے ہوئے واپس ہائی کورٹ آئے اور آ کے انہوں نے اسی کمرہ عدالت میں جہاں ان کے باپ کا کیس چل رہا تھا، انہوں نے وہاں آ کے جج سے ریکویسٹ کی اور کہا کہ ہمیں تحفظ دیا جائے، ہم اپنے باپ کی بازیابی کے لیے یہاں آ رہے ہیں، درخواست لگا رہے ہیں اور کوششیں کر رہے ہیں. آج ہمیں بھی لاپتہ کرنے کے لیے لوگ یہاں موجود ہیں. وہ سین بھی سب کو پتہ ہے. مزید جج صاحب آپ کے گوش گزار کروں گی کہ اگر آپ کو معلوم ہی کرنا ہے کہ کون لوگ ہیں، کس طرح سے اٹھا کے اغوا کر کے لے جاتے ہیں، تو آپ کے بہت ہی قابل اور بڑے مشہور انسان دوست، سب سے محبت کرنے والے جبران ناصر صاحب، ایڈوکیٹ جبران ناصر صاحب کو بلا لیجئے اور جبران ناصر صاحب سے پوچھ لیجئے کہ جبران ناصر صاحب کون تھے وہ لوگ جو آپ کی فیملی کے سامنے آپ کو بے دردی سے زد و کوب کرتے ہوئے، گھسیٹتے ہوئے، مارتے ہوئے اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور پھر آپ کو کس نے کس طرح چھوڑا. شاید زبانوں سے قفل توڑنے کے لیے جج صاحبان آگے بڑھیں، ہمت کریں، اپنی پاور دکھائیں خلوص نیت سے، تو یقیناً جبران ناصر صاحب بھی زبان کھولیں گے، محمد جاوید بھی زبان کھولے گا، نثار پنور بھی زبان کھولے گا. لیکن زبان بندی اس وقت تک ہے جب تک عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا، عدالتوں سے تحفظ نہیں ملتا. تو ناظرین یہ بات تھی، تو میں نے سوچا کہ یہ کڑیاں میں آپ کے سامنے ملاؤں کہ کیا جبران ناصر کے ساتھ ہوا، کیا نثار پنور صاحب کے ساتھ ہوا. نثار پنور صاحب جس طرح سے ایم جاوید کو 500 روپے دے کے کہا گیا کہ تم جاؤ اور وہ اپنے گھر پہنچا، اسی طرح نثار پنور کو ایک ویرانے میں اتار دیا گیا اور کہا کہ یہ راستہ شہر کی طرف جا رہا ہے، جاؤ اپنی زندگی بچا سکتے ہو تو بچا لو. اور وہی والی بات ہے نا، جا کو رکھے سائیاں مار سکے نہ کوئی. نثار پنور صاحب کا کہنا ہے کہ پتہ نہیں کتنے کلومیٹر یہ ہانپتے کانپتے نقاہت میں، کیونکہ اتنے دنوں کے بعد 44 یا 41 دن ان کو قید رکھا گیا تھا اور ان کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی تھی. اور آپ سمجھ سکتے ہیں ناظرین کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہو اور پھر اچانک سے روشنی میں اس بندے کو چھوڑ دیا جائے تو وہ بالکل مانندے نابینا ہی ہوتا ہے.
तो निसार पवार साहब ने मुझे बताया कि किस तरह से आंखों पे पट्टी बंधी थी और वो जंगल में वीराने में छोड़ के चले गए थे, और बस एक नाम अल्लाह ही था जिसे मैं याद करते हुए कि मालिक अगर तूने मुझे ज़िंदगी दी है तो मुझे साथ खैरियत के मेरे घर वालों तक पहुंचा दे। तो निसार साहब ने बताया कि जब मैं 2 या 3 किलोमीटर चलता हुआ रोड की तरफ आया हूं तो मुझे एक मोबाइल खड़ी नज़र आई पुलिस की, और मैंने उनसे जाके इल्तिजा की कि इस तरह से मेरे घर वालों को इत्तला कर दो कि मैं यहाँ हूँ। और फिर इनकी फैमिली ने जाके निसार पंवर साहब को वहाँ से रिसीव किया जहाँ वो पुलिस मोबाइल खड़ी हुई थी। तो नाज़रीन, कीमती ज़िंदगियों के साल ज़ाया हो जाते हैं। बहुत सारे माँ बाप, जब मैं आपसे 19 जून 92 का जिक्र करती हूँ तो मैं आपको बताती हूँ कि 15,000 नौजवानों को मार के मरगला की पहाड़ियों से गिराया गया, और बड़े फ़ख्र से मीडिया पे कहा गया कि हमने MQM अल्ताफ़ हुसैन के चाहने वाले 15,000 कारकुनों को मार कर मरगला की पहाड़ियों से नीचे फेंक दिया। हज़ारों लोगों को मावराए अदालत कत्ल करके मस करके उनकी लाशें फेंकी गईं। आज भी हज़ारों लोग लापता हैं, और हर कौम और हर मसलक के लोग लापता हैं। लेकिन इतना लोगों में खौफ है कि वो खौफ से ज़बानें नहीं खोलते, क्योंकि उनको ये पता है कि अभी हम कैद से रिहा होकर आए, ऐसा ना हो हम इनके ख़िलाफ़ कोई बयान दें और अब दोबारा से लापता कर दिए जाएं या हमारे घर वालों को नुकसान पहुंचाया जाए। बहरहाल नाज़रीन, दुनिया भर में जितने भी महज़्ज़ब माशरे हैं, अगर उनमें कोई एजेंसी किसी को गलत फहमी की बुनियाद पे किसी शहरी को उठा लेती है और जो वो तहकीकात करती है और तहकीकात में वो शख्स जो है बेगुनाह नज़र आता है, तो वो एजेंसियां बाकायदा निदामत से पेश आती हैं, शर्मिंदा होते हैं, और वो उनसे रिटर्न में माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं हमसे गलती हो गई, और उस शख्स का अजाला करने के लिए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कहीं भी होता है बंदा जब गायब होता है तो वो माशी तौर पे टूटता है सबसे पहले, तो वो रोज़ाना की बुनियाद पे एक तखमीना लगा के एक ख़तीर रकम जो है वो उसकी माली इमदाद करते हैं, और अगर उसके पास रहने को घर नहीं होता तो उसको घर भी प्रोवाइड किया जाता है। उसके घर के और भी जो दीगर मसाइल होते हैं वो हल किए जाते हैं अपनी शर्मिंदगी के लिए और अपनी गलती के अजाले के लिए। मगर जनाब, ये पाकिस्तान है, इस मुल्क में तो आवाम को गली के कुत्ते बिल्लियों से भी कमतर समझा जाता है, और यहाँ किसी आम शहरी को मारना, मावरा अदालत कत्ल करना, लापता करना तो कोई बड़ी बात नहीं है। वो अपने आप को खुदाई फौजदार समझते हैं, और वो समझते हैं कि ज़मीन पे अगर हैं तो हम ही खुदा हैं, ना हमें मरना है और ना हमें मर के कब्र में जाना है। तो नाज़रीन, आज की ये डिटेल मैंने आपके साथ शेयर की। आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अपना अपने अतराफ़ में बसने वालों का बहुत ख्याल रखें, खुशियाँ बाँटें, खुशियाँ समेटें, ज़ालिम से नफ़रत कीजिए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।